اس کے بعد مسائل میں دعا کرنا یہ بھی دل کو سکون دیتا ہے. اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے جب بھی ان کو کوئی فکر غم یا کچھ مصیبت دکھتی, آندھی طوفان سوری گرہن یہ جو بھی کچھ بھی ہوتا ہے ان کو دکھتا ہے مصیبت کی چیزیں, وہ سیدھے دعا کی طرف جاتے, دعا کرتے اللہ سے. تو کہتے یا حی القیوم برحمتی کا استغین, کہ اے زندہ جاوید سب کو تھامنے والے, تو تیری رحمت کے وسیلے سے میں تجھ سے فریاد کرتا ہوں, تو میری دعا کو سن لے. اور اللہ کے رسول سے تو دعا کیا کرتے تھے, تو دعا انسان کو سکون دلاتی ہے, دعا کرتا ہے نا تو اس کو سکون ملتا ہے, تکلیف بولنے سے کم ہوتی ہے. ڈاکٹر بھی کہتا ہے بھائی تکلیف ہے نا بولو کم ہوگی, تو جب اس کے سامنے ایسا رب ہے جس کو بولے اس کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے سامنے وہ کہے کہ اللہ تو جانتا ہے نا میری ساری تکلیف, تو جانتا ہے تجھے کیا بتاؤں, تو سب جانتا ہے. تو جب اس کو بتاتا ہے تو اس کے دل کو سکون ملتا ہے, میں نے سب اللہ کو بتا دیا, میرے رب کو سب معلوم ہے, تو اس کے دل کو پھر سکون ملتا ہے.